یعنی قرآن تو قبر میں اچھے سونی صورت وٹھی ملائک سوال جواب کرنا وارا ہندا قرآن سونی صورت میں آئے ہو طاقت ہی کانے ملائکن کے جو توزا سختی کن ہم قرآن شریفین دو سونی صورت میں وہ پنجے میت دونا دوستا کے دو قرآن کے کمیا حبیبی اتھتا مجا پیارا میت تو جے تم کہہ رہا ہے قرآن تو جے ماں تو جو دوست آئے ہیں جے تو جے رو حسین تو ماں دنیا میں لٹھو ہی کونے تو جو ذات جو کہہ رہا ہے نالو شاتھی قرآن شریف چاہتا ہوں تو جو قصور نہ ہے تو جو قصور نہ ہے دنیا میں ماں کے پوتنے ورکن میں لٹھو ہی ہو جاگا کرے بدھرنے ہیں ہو جاگا کرے پڑھنے ہیں ہاں ہاں ماں وہ قرآن ہاں جو جو مٹر شرے وئی مائٹر شرے وئی ماں کے رب موکلے ہو تو تجھو پروان ہوا شب دنیا میں لڑے ہوا جلدی ونیو قبر میں ونی دلداری دیس ہانے ماں تو خون پڑے قرآن تیستے ہی نمین دم جیستے ماں قرآن تو کے جنت میں نپجائیں دو ماں قرآن شریف جے قبر میں دو تو قرآن وارے جی قبر بھی سمورا چاہو تو بشت جے باغن مباغ تھی بن جیس ہی ہستی تھی جے کا قبر میں کم اجائی وہ قرآن شریف ازاں یاری رکھو ترید جانے صاحب رحمت اللہ علیہ چہوا قرآن ازاں یاری رکھو توں شیطان جی یاری سٹ توں تپاس تھیں جھٹ پٹ توں تراہ ملئی رہداری اوہی ادھی رہداری واری واد ڈھور وچی آئیں پڑیتوں چون دے رہداری جی رسید دے خار نتتو بھی چور آئیں ڈھور بھی چوری جوا انملو جی جیل میں ہن گئی ہاں رہداری واری وات جو ہے رحمت وارو قرآن تھی جو یو قبر میں اندو ہی تک قبر میں رب رنگ لائے شریف مرے تو قرآن وارو مرے تو نمازی مرے تو سنے محمد کریم جے غلامی کرنا وارو ہی عزیز قریب دفن کرے من مٹی جاوی جی موٹی آئیس آیا جو ملائک ہی جو کفن کھولے ہوں سے نظر جو کن تچیرے میں قرآن جے نور جی جھلک آئی ہی جو نظر کیوں تا نرڈتے نماز جا نشان دس ہی جو نظر کیوں تا چیرے دے سنے محمد جی سنت داری دس انہیں ملک کفن ڈھکے پوئتے دامو دیونی ارشوارو تو جے دیو حوال ملائکو مجھے بانے کو پچھی آئے اللہ خیت علم وہ سمیع بصیرہ وہ ڈسے بھی تو بدھے بھی تو انہو ہوا السمیع البصیر جاتے کوئی نہ مدھے سمورا جہوتے اللہ مدھے جاتے اممہ سن نہ مدھے ابو نہ مدھے بھائر نہ مدھن مٹر نہ مدھن مدھے اللہ سن مدھے جاتے کوئی نہ رسے جہوتے اللہ جی ذات رسے یہ یونس نبی مچھی جے پیٹ میں آت جو اللہ جی ذات جی نظر ابراہیم نبی اگے باہ جے دعوتوں اندر رب جے ذات جی نظر ابراہیم نبی اسماعیل نبی جے متھوں کاتی تو گردن دے ہلائے تو رب جے ذات جی نظر یہ موسیٰ جی اممہ بچے کے دریا میں جی دریا میں صندوقڑی میں جی رب جے حوالے تھی کرے دا اللہ جے ذات جی نظر تری تو جے انہو ہوا السمیع البصیر جاتے کوئی نہ بدھے سمورا جہتے اللہ بدھے جاتے کوئی نہ بسے جہتے اللہ جی ذات بسے وہ سمیع بیا تہو جو بصیر بیا آیا ملائک موٹی کیسے چیرے میں قرآن جے نور جی جھلک نلدے نماز جا نشان ہیروں تجھے دل بر محمد جی سنت داری حیاء آئے واقفن ڈھکے موٹی آیا سے ودیک جیئے توں جویں ہوئے کیوں ارشوارو دو جے ملائکو کیڑا لکھا کندو جے تاں گے آیا آئے واتماں کیڑا لکھا کندو ماز ونیو ہن جی قبر اکھ دیکھ تے کچھ آدھی کیوں سے ہاں جیس تے نظر پیس قبر میں بسترو جنت جو شائع جو سے جلدی ونیو اے دری بھی قبر میں جنت جی ہنی جو سے یہ پئی جنت جی ہوا لگے سے ہنے ملاک جوند سے کاغر دی نگر این رکر این رکر جی گھوٹ کو آرسا آرامی دعا
پیو قبر میں سکون جی نندر کر تیس تیں تو کے کو اٹھان وارو ہی نہ ہوندو جو قیامت تیں پیو سکون جی نندر کندو قبر میں سمورا جو ہن قران عمل صالح یہ قبر بشت جو باغ بنائی تھی عمل صالح کر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات او جن پیغمبر کریم جی غلامی شری جن قران وارو رستو چھڈیو انہن جی قبر ڈاڈی دکھی تھی قبر میں عذاب جادے دہاں تو کا کنے نہ ابو کمیندی نہ ماں کمیندی نہ بھائر کمیندی اکیلو آئے اتے کوئی دان بدھن وارو نہ ہوں گی ہیڈو پانو جانے ہیڈو رب جی ذات جانے او جے کے کدھا کم کرے آئے اج ان جی تھی سزا ملائی چھو ماں کے وسارے آئے نہ مجھے عبادت کئی نہ مجھا ذکر کئی نہ مجھے نمازاں پڑھائی مسکین درت آئے دھکا دئی موٹا آئے ماں تے نظر کا نہیں مجھا شریک کرے آئے ہنے قبر میں لوڑ تو پتو پوائی ملاک تو زنگالان جلا تیار نہ تھیندا عذاب کرن شروع کرنے ایڑا ملاک جو تو کے گرد پیا مچھوں ٹھوکین دئی دہاں کوکاں کرنے وہ ونان واروں نہ ہوں دوی ہاں یہ تجھا پد کردار جے کے عمل کرے آئے انہیں جے کرے قبر میں دی سزا ملائی یاد رکھی چھڑ جائے اجو ہت آئیوں دنیا میں سبانے موت جیویں دو رہنے تے نہ آیا ہوں ہت کے رہے ہو آتا اساں رہندا سے رہندی تے رب جی ذات رہندی مہمان تھی دنیا میں آیا ہوں چھاتے وڈائی کئی تھی دنیا جی حیاتی یہ تھی یہ ون جے شام جے ٹھونکو وہی کرے گھڑی گزارے ہوں ہلو ونے یہ دنیا جی حیاتی یہ تھی وہ جو پانجے آکم الحاکمین کے ناراض کریں قرآن کے چمڑی پاو آمنہ جے لال جی غلامی کر یا قبر بارا مٹی ہوں دی اندر تجھے لا پشت جو باغ بن گی ہوئے گئی چھاتے وڈائی کئی تھی سکندر جیڑا بادشاہ کہ ماں دنیا موں لڈے ونجا بیت منجا کفن کو باہر کر جو دنیا سبق وٹھی ونجے جڑی بادشاہی کرن وارو کچھ نہ کھنیو تے تو اسا چھا کھنی ویندا سے قبر میں عمل کمیندی نماز کمیندی روزو کمیندی حج کمیندی ان اول بیتوں وضع للناس للذی ببکت مبارک وَهُدَلْ لِلْعَالَمِينَ وَنْيُو نَقَابِ جو حجو کرے اچھو ہکڑو دفو قابِ جو دیدار کرے اچھو یہ لکھ اتے پیاؤں دائی بھلایو تھی شیطان قدن کمن میں آئے ڈشن میں ٹیسی میں ویسی آرن میں ٹیون میں قدا کم کریں تو موت وسری ہو دی قبر وسری وی دی قبر تیجے ماں اکیلا یہ جو گھر آئیں آدم جا بچڑا ہاں ماڑے ساتھی وچوں وچ جائیں قبر میں ساتھی اوہے قرآن جی میرے تکبیر قبر تھی جے ماں انداری جو گھر آئیں ماں دے بتی کھیوں اج جائیں او بتی نماز تھی عمل صالح یہ ساتھی تجا بن وئی ڈاڈو دکھ وقت تھی یاد رکھ جائیں کارو کلر من مٹی جا آنداری جو گھر ہیڑے ماڑے کنڈے اکھ بٹ کیڑو رستو دنیا وارو وتو دی آخرت تے نظر کر ایڈی آنداری قبر جی آ انٹی جے رات جی اوندے میں بھی ایڈی آنداری نہ ہے قبر جی ڈاڈی آنداری دکھی آ اتے کا بتی نہیں دی اتے بتی دی دا عمل میں قرآن واری بتی دی چھو قبر پنجو باہ جو تنور بنائیں زانی نہ بن جو شرابی نہ بن جو جواری نہ بن جو مشرک نہ بن جو ہاں ہاں ہر وقت موت کے یاد کر ایک موت کے یاد کر بیو رب جے ذات جو ذکر کر سلیمان علیہ السلام جو وزیرا برساں جی ویٹھو ہیڈوں اسرائیل بھی آیو گھور کرے تکے تو سلیمان نبی جے وزیر دے ویٹھو تو نہاریس جڑی ہے ویو سلیمان نبی کے چیں چو دہو نبی بھی ہو بادشاہ بھی ہو ہوا بھی تابع ہو پکھی بھی تابع ہو جن بھی تابع ہو واہ مجا رب نبی بھی بنائیں سے چو بادشاہ بھی بنائیں سے انہ جی مرضی جڑی ہو ویو
سلیمان نبی کے چاہیے او کیر ہو چاہیے او اسرائیل جے اڑاؤ پیو ماڈے تکے ہانے ما تخت تے ویا تو ہوا کے حکم کر ما کے کھنے ہن کے جو کھیں اوڑی جائے تے ونی جاتے ہن جی مرضی تھی اتے ونی لا تھیں پٹن دی ان کو پو آیو جے او ہو سلیمان نبی نے پوچھا کے دے خبر دے حوال اگین دفعے نہ مجھے وزیر دے پیو نہارے ہو پیو چے تا لائے شاگا اللہ بدھا دسیوں چیسے ان جو موت فلانی جاتے لکھل ہو ماں تکیا پیو ویٹھو ہتے آ موت اتے لکھل دس ماں اتے پگم ہے انیا اتے پگو مصدم پرواز کیوں ماں تے لون کوٹن میں لکھیں تبھی موت نہ شرین ہوئی قرآن تو جے فی بروج مشیدہ وزیر نہ رہا نہ رہا نواب نہ رہا میر نہ رہا پیر نہ رہا صدیق جڑو جوان دنیا میں نہ رہو سونے عمر جڑو جوان دنیا میں نہ رہو اج بھی مجھے محمد سان گڈو روزے میں بھئی جوان بھاکر باتیوں بیا تھی جاتے رات نی رب جی رحمت وسے ہی وسے تھی صدیق جے کو قرآن پڑھ دو جے جو قرآن بدی چو کافر مسلمان تھے عمر ہو جوان جے کعبے جو دروازوں کھولے ہو اجو بھی مجھے نبی ایسا گڑ ستو پیو دی جنجی مانا کاستی دے نراندی راندی تجو اللہ جی ذات راندی ویبکا وجہ ربک ذل جلال والاکرام فبأي آلاء ربكما تكذبان چھاتے وڈائی کئی تھی ہتے رہن کاتے آئے وائے مہمان کریم کو تھمائے موت جے منظر دے نظر کر اوہو وقت یاد کر عزیز قریب بیٹھا ہوں دائی متو مارو مچی موت جا بیران دائی منٹ جی محلت نہ ملن دائی جے کی کرنو دی ہانے کرے اچھو جے قرآن قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرمائے تو صاف لفظن میں فیقول رب لولا اخرتنی الی اجل قریب وا قرآن تجا لفظ جڑی موت جا مارو آیا ویجھو موت مچھو آئی پو مولت کان ملن دے جے کی کرنو دی ہارے کرے وٹ ان ٹن منزلن تے نظر کر پیرو منزل سینکے چانی سکرا تھی بی منزل قبر تھی تی منزل پل سرا تھی ہاں ہاں جے سکرات کو بچڑو دی دا اللہ جو ذکر گھنو کندو کر ہاں ہاں قرآن جی تلاوت کندو کر ڈاڈی دکھی سکرات لگن دیا اٹھا ڈڈیا پندرہ پندرہ دیا مہینن جا مہینہ مانو پیا ہوں دان ہک جائے تھے کیر گلائے انساؤں بے پرواہا انکوں کو پچھا کرنا وارو ہی کونے سکرات دے نظر کر اے بے نمبر میں قبر دے نظر کر ڈاڈی قبر دکھی تھی اکیلا یہ جو گھر تھی ہاں ہاں وہ عمالت یاد کر مری ونجن کھوں پو ہاں اے امیر اے نواب اے کامورو اے بھوتار اے میر کڑی پیجارن تے گھومندو ہو کڑی کارن تے گھومندو ہو اج جوانو پٹ تے پیو تھی گڈی پان گلائندو اج وات تے پٹیوں رکھیوں پیو تھی اوہو وقت یاد کر کنن میں کپاں پیا اکھن تے کپاں پیا نک میں کپاں پیا جے کو پان ہاتھ چوریندو ہو اج چور نکھوں بند بیا تھا گسل دے والی دعوتنی ہاں ہاں جے کو پان گلائندو ہو اج وات بند لگو پیو جے کو پان گسل کرائندو کندو ہو اج پٹ تے سمارے بیا تھا گسل کرائندو یا
یاد رکھ جائیں وہ وقت توتے بیندو ماتے بیندو یا مرن جی گھڑی مٹھوں اچڑیا پر خدا کرے دیندار تھی مروں ہاں مری وجن کو پو گسل ڈیوارے کفن جا کپڑا انس بل ڈھکائیں دئی ان جے کرے انس بل کفن جا کپڑا ڈھکایو جی پینو جے صورت میں ماں وٹ اچے تما رب جے ذات کے رحم اچی ونجے تما لکھو ہی نہ قیاس واہ خدا تجھی تعریف ہانے وارث دفن کرے موٹی ویندی اوہ وقت یاد کر اتے قرآن کمیندی نماز کمیندی ذکر کمیندی سخاوت کمیندی بیضاوی شریف تفسیرہ قرآن پاک جو ہکڑو ڈاڈو گناہگار شخص ہو تمام گناہگار ہو ان کے قبر میں عذاب پیو تھے عذاب پیو تھے ان جے گھر واری پویوں حمل واری ہوئی ان وصیت کہی تو ماں مری ونا مجھے بچو پویوں جمے ان مجھے بچے کے پڑھائی جو قرآن پڑھائی جو خدا جی قدرت ہو مری ہو ان جے پویوں گھر واری کے بچو جمے تھوڑو وڈو تھیو ماما چاچا استاد وٹ وٹھی اس استاد وٹایو استاد تو چیز جو پٹ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم شکر و جدین لفظن تے آئیو ہن گناہگار تھے قبر میں عذاب پیو تھے بے ہوش لگو پیو جرین جے بچے یہ لفظ پڑیا رحمان رحیم وارا رب جے ذات جے رحمت کے جلال جیو رب ملاکن کے تو چین جے قبر تو عذاب ہٹائے شجوز بے ہوشی مہوش جیو دز اتے ملاکن ساندو گالائے دیو تا خبر اگر میں عذاب پہ تھے ماں بے ہوش ہانے ہوش آئے ہوا شاگالا جے دنیا میں تو مری آئے تمام گناہگار ہیں تو کہ قبر میں عذاب پہ تھے سخت گناہ گناہگار ہے ہانے پویوں تجھے گھر واری کے حملو بچو جمیو ہا وہ ماما چاچا استاد وٹ وٹھی آیا استاد تو جیسے چو پٹ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم جری تجھے بچے یہ لفظ چاہ رحمان رحیم جا رب جے ذات جے رحمت کے جلال آئے رب جے ملائکو آئے تا گناہگار جے جو بچو ماں رحمان جا نالا وٹھے ان جے ابے تے ماں عذاب کیا کیا عذاب قبر تو تارے شجوز یہ ہوتی قرآن عمل صالح کر یہ اولاد جا عمل صالح ابے کے قبر میں اماں کے فائدوں دوں ملے تے کم ہکو اولاد بیو جاری خیر کرے وائیں مسجد ٹھارائی مدرسو ٹھارائی کوئیوں دین جو کم دولے قبر میں ثواب ملن دی ایٹے نمبر میں تو پڑھو بین کے پڑھائی وری انٹن کے پڑھائیو چوتھن کے پڑھائیو ایو بھی جاری خیر دی ایو بھی ثواب قبر میں ملن دو رہو گی پیریوں تھی مندل سکرات بھی مندلت قبر جے کا اکیلا یہ جو گھر تری تو جے اللہ کو متکاسر حتا زرت مل مقابر او ناز کرے ہلن والا او وڈائی کرے ہلن والا او دنیا میں بادشاہن جے بادشاہی تے نظر کرن والا ہڑے قبرن وارن جو تحال دس من مٹی جا مچھوں بیادن تکو پچھا کرن وارو ہی کونین جے کو قبر میں حال سن بے کے پتو نہ یا رب جے ذات کے خبر ہو یہ عمل کیا تھا ان تا قبر بشتا جو باغ تھا جی بدکار تو یا سزا قبر میں تھی ملے یاد رکھو مردم آئیوں موت مچھوں اچھنوں دو قبر میں پجنوں دو نہ اولاد کمین دو نہ مٹر نہ مائٹر نہ عزیز نہ قریب ہاں ہاں مری وجن کھوں ہر کو پہتے موٹی دی اتے عمل کمین دی نیکیوں کمین دی ذکر کمین دی اوہ کر جے کو قبر میں کمین دی اکیلو رب جے آڈو حساب کرنو تھی چھاتے وڈائی چھاتے آکر پیٹا جے کرے اللہ چھا چھا تو کندو وطے یاد رکھ جائیں زانی
جنا کرن وارا مرد عورتوں قبر میں پجا ویندا قبر میں عذاب شروع تھینو وینن چھو تو ہو بے پرواہ ہن کے کہیں جی کان کانے سمورا چو جو کچھ بھی کریں تو اے ملاک متھوں بیٹھا تھی سب کچھ تجھے لا لکھ جائی تو قیامت جے دی نیکن کے سجے سمے عمل نامہ ملندا گناہگارن کے کھبے سمے عمل نامہ ملندو جے کے سجے ہتھ میں عمل نامہ ملو وہ چھا چوندو ہاں او مقرو کتابیہ اے دسو تا عمل نامہ ماریو لکھیوں پئیون پورا لکھیوں پئیون جنت انعام لکھی پیا جے کے کھبے سمے عمل نامہ ملو چندو لم او تا کتابیہ نہ ملے ہا عمل نامہ چھا کا سدھو سو جہنم جی باہ لکھی پیا خدا چل تو اساں کے جہنم جے باہ کھوں بچائے گندا کم نہ کر مردم عورتم جن کدھا کم کیا خدا وٹ سزا ہن جے انتظار میں آ جن عمل صالح کیا ان جے لا جنت انتظار میں آ تری جو جے ان اللہ یدخل الذین آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجری من تحتها الانہار یحلون فیہا من اساور من ذہب ولؤلؤا ولباسهم فیہا حریر قرآن تو فرمائے وہ شخص جن ایمان آندو عمل صالح کیا اڑی جنت میں رب تو فرمائے داخل کندو مان جے جے ہتھ نہریوں جوان نہریوں دا حوالے کیو اینو ہا ہا موتی موتی اے سون جا کنگن پارایا ویندن پٹ جا وگا پارایا ویندن یا عزت تو کے آخرت میں ملندی یا عزت قبر میں ملندی قرآن جے کرے دنیا میں بھی عزت ملی ویندی چمبر قرآن کے درنگ لگائی ایک منزل تھی قبر سکرات بی منزل قبر تی منزل پل سرات جے کا وار کھوں سنی تلوار کھوں تکھی پنسا ورے پند جاری پنسا ورے پند لاہی جاتے مانو ڈاڈا دکھیا دینا عمل نوارا نیکو کار ہیتھو جہنم پہ گاجو کندو گناہگار وٹ جی کپ جی باہ میں ہلیا ویندے نیکو کار کے وج جی آٹ پی پار تھی ویندا کہ بھلے گھوڑے جی آٹ پی پار تھی ویندا کہ بھلے اٹھ جی آٹ پی پار تھی ویندا سمورا چو اوہے کمایا جے کے پل سراتوں پار تھیا تے منزلا دکھیوں تھی ایکو پیری سکرات بیو قبر بیو پل سرات اللہ کو یا دعا کرو رب شلا سانجو کئی منزلوں آسان فرمائے تھری تو قرآن چاہے یا ایوہ الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ایمان وارو نوجے ہلاکت میں تواں گے تہاں جو مال اے تواں جی اولاد ما اللہ دے ذکر کھن ہاں ہاں مال پیارو کرے اولاد پیاری کرے ماں کے وساری خسارے میں وے نقصان میں ہلو وے ٹوٹے میں ہلو وے مال دے کرے کدھا کم گئی ہاں یاد رکھو اولاد کے کھارائن جے کرے کدھا کما کئی اولاد کے خوش کرن جے کرے کدھا کما کئی ہاں رب تو چے و من یفعل ذالک فاولائک هم الخاسرون اللہ تو چے خسارے میں ویا وانفقوا مما رزقناکم من قبل ایاتیا احدکم الموت اللہ تو چے جے کو رزق ملیو تھی انی مو خرچ کر یعنی کہ ہکڑے تے موت اچے موت جے مارن جے پجن کھو اگ میں خرچ کجائیں نیکی جا کم کجائیں سالو تھی جائیں رزق دینو مائیں پان کھائی جائیں بچن کے کھارائی جائیں مجھے نالے تے بھی دی جائیں ہتھن سان دی جائیں موے کو
کوٹھیو خار کنیو لٹا ہک خار کجو ثواب جیرے ہکڑی خار کڈے کوٹھی خار کجو ثواب وانفقوا مما رزقناكم من قبل ان ياتي احدكم الموت فيقول رب لولا اخرتني الى اجل قريب فصدق واكم من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا اذا جاء اجلها والله خبیر بما تعملون. اللہ کو دعا تھا گھروں اے اللہ سبنی تے راضی تھی سبنی تے باج جی نظر کر رحم جی نظر کر آخرت چنگی کر اللہ سبنی جو موت ایمان اساں کر رب زنا جے موت خون بچا چوری جے موت خون جلا جے موت خون بچا شرک جے موت خون بچا رب مردار کرے نہ ماری جائیں کلمے سا ماری جائیں حضور جی غلامی میں موت نصیب کر جائیں نماز پڑھ دے موت ری جائیں قرآن پڑھ دے موت ری جائیں ذکر کرنے موت ری جائیں نبی سین جے متھوں درود پڑھ دے موت ری جائیں نیکی جا کم کندے موت ری جائیں توحید تے موت ری جائیں رب اے تو جو مہربانیوں تھینوں اے اللہ قبر بشت جو باغ بنائے جائیں اے اللہ سکرات خون بچائے جائیں اے اللہ پرسلات موں پرسلات تو آسانی سان ٹپائے جائیں اے اللہ قیامت جے دی سجے دے ہتھ میں عمل نامو دیواری جائیں اے اللہ قیامت جے دی تارا دی جی تور تھے رب منجا گناہن وارو پڑو ٹنگ جی پے نیکن وارو گورو تھی ونجے اے اللہ قیامت وارے دی جینی ابے جی شام اما جی شام کم نہیں جی ان دی عرش جی شام نصیب کجا اے اللہ قیامت وارے دی نبی سین جی شفاعت نصیب کجا رب منجا جنت جو ماریو نصیب کجا اے اللہ پیارے پیغمبر جو بھاکر نصیب کجا نبی جی سارو آب حوض کوثر نصیب کجا اے رب رحم جی نظر اسا بدکارن دے کرے آخر آخرت میں پنجو دیدار کرا جائے صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و علی و صحابی آل بیتی اجمعین برحمت کے یا رحم الراحمین آمین لا الہ الا اللہ محمد